نیکسٹ ٹاپک جو ہم لوگوں نے پڑھنا ہے وہ ہے میٹرکس آپریشنس کہ میٹرکس کے اوپر جو ہے ڈفرینٹ آپریشنس فور ایگزامپل ان کی ایڈیشن ان کی اسکیلر ملٹیپلیکیشن ان دو میٹرکس کی آپس میں ملٹیپلیکیشن وغیرہ کیسے ہوتی ہے وہ ہم لوگوں نے سیکھنا ہے سب سے پہلے جو آپریشن ہم لوگوں نے سیکھنا ہے وہ ہے ایڈیشن میٹرکس ایڈیشن یا سبٹیکشن ایڈیشن یا سبٹیکشن جو ہے دونوں ایک ہی وے سے ہوتی ہے اس لیے یہاں پہ ان کو اکٹھا ڈسکس کیا ہوا ہے کہ جب بھی ہم لوگوں نے دو میٹرکس کو آپس میں ایڈ یا سبٹیکٹ کرنا ہے تو اس کے لیے کیا کنڈیشن ہونی چاہیے اور آپ لوگوں نے دو میٹرکس کو ایڈ یا سبٹریکٹ جو ہے وہ کیسے کرنا ہے تو میٹرکسز کی ایڈیشن یا سبٹریکشن کے اوپر ایک کنڈیشن یہ ہے کہ جب بھی آپ لوگوں نے دو میٹرکز کو آپس میں ایڈ یا سبٹریکٹ کرنا ہے تو ان میٹرکس کا آڈر جو ہے وہ سیم ہونا چاہیے اگر دو میٹرکس کا آرڈر آپس میں سیم نہیں ہے تو ان کے اوپر ایڈیشن اور سبٹریکشن جو ڈیفائن نہیں ہے مینس آپ ان کو جو ہے وہ آپس میں ایڈ یا سبٹریکٹ جو ہے وہ کبھی بھی نہیں کر سکیں گے تو دو میٹریسز کی ایڈیشن یا سبٹیکشن کے لیے ان کے آڈرس کا سیم ہونا لازمی ہے اس کے بعد نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ دو میٹریسز کو آپس میں ایڈ کیسے کرتے ہیں تو یہاں پہ ایگزامپل بتائی ہوئی ہے جس میں آپ لوگوں کو دو میٹریس کو ایڈ یا سبٹیکٹ کرنا بتایا ہوا ہے جس کو دیکھ آپ سیکھ سکتے ہیں کہ کوئی سے بھی دو میٹریسز کو آپس میں ایڈ یا سبٹیکٹ کیسے کرنا ہے تو جنرل وے یہی ہے کہ جب بھی ہم لوگوں نے دو میٹریسز کو آپس میں ایڈ یا سبٹیکٹ کرنا ہے تو ان کی کورسپونڈنگ اینٹیز جو تھی میٹریسز کی ان کو آپس میں ایڈ یا سبٹیکٹ کرتے ہیں فار ایگزامپل یہاں پہ دیکھیے اگر دو میٹریسز لکھے ہیں پرٹیکولرلی ایک میٹرکس ہے اے دوسرا میٹرکس ہے بی دونوں ہی ٹو کلاس ٹو آرڈر کے میٹریسز ہیں کیونکہ میں نے ابھی آپ کو بتایا دو میٹریس کے سبٹیکشن کے لیے ان کے آرڈر کا سیم لازمی ہے کہتے ہیں فائنڈ اے پلس بی اینڈ بی مائنس اے تو اے پلس بی اینڈ بی مائنس اے کیسے فائن نوٹ کریں گے سب سے پہلے فائن نوٹ کرتے ہیں اے پلس بی اور ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ دو میٹریسز کو ان جنرل ایڈ کیسے کرتے ہیں کہ ان کی اینٹریز کو آپس میں ایڈ کرتے ہیں تو اے میں بیو ایڈ کرنے کا مطلب اے کی جو پہلی رو اور پہلے کالم والی انٹری جو ٹو ہے اس کو سیون میں ایڈ کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس آنسر آ جائے گا ٹو پلس سیون اس کے بعد جو پہلی رو اور دوسرے کالم والی انٹری تھری ہے اس کو اس مائنس تھری میں ایڈ کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گا تھری پلس مائنس تھری اس کے بعد اسی طرح پروسیجر کو فالو کرتے ہوئے جو دوسری رو اور پہلے کالم والی انٹری فور ہے اس کو دوسرے میٹرکس کی دوسری رو اور پہلے کالم والی انٹری میں ایڈ کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گا فور پلس زیرو اس طرح جو لاس والی انٹری فائیو ہے اس میں فور کو ایڈ کریں گے تو آپ کے پاس آنسر آ جائے گا فور فائیو پلس فور یہ کہ کیا نے کرسپونڈنگ اینٹریز دونوں میٹرک جو میٹرکز کی جو تھی ان کو آپ اس میں ایڈ کیا ہے تو ایڈ کرنے کا کرنے کے بعد آپ کو رزلٹ میں یہ والا میٹرکس مل گیا یہ کیا ہے دو میٹرکس کی ایڈیشن کا آنسر آپ کو مل گیا ہے اسی طرح اگر آپ لوگوں نے میٹرکز کی سبٹیکشن کرنی ہے ایک میٹرک میں سے دوسرے میٹرکس کو مینس کرنا ہے فور ایگزامپل اگر آپ نے میٹرکس بی میں سے میٹرکس اے کو منس کرنا ہے

اے کی جو کرسپونڈنگ انٹریز ہیں ان کو بی کی کرسپونڈنگ انٹریز میں سیم مائنس کرنا ہے مینس کہ آپ نے کیا کرنا ہے سیون میں سے آپ لوگوں نے ٹو کا مائنس کرنا تھا یہاں پہ آپ کے پاس آنسر آ جائے گا سیون مائنس ٹو مائنس تھری میں سے آپ لوگوں نے پلس تھری کو مائنس کرنا ہے تو مائنس تھری اور مائنس تھری یہ بن جائے گا آپ کے پاس مینس مائنس تھری میں سے جب آپ پلس تھری کو مائنس کریں گے تو آپ کے پاس بن جائے گا مائنس تھری اور مائنس تھری جو کہ مائنس سکس کے ہوتا ہے یہ والا تو یہ بن جائے گا آپ کے پاس اس کے بعد اسی طرح آپ کے پاس یہ جو زیرو ہے اس میں سے آپ نے فور کو مائنس کرنا ہے تو زیرو منس فور آجے جائے گا یہاں پہ اور فور میں سے آپ نے کیا کرنا ہے فائیو کو مائنس کرنا ہے آپ کے پاس فور مائنس فائیو آ جائے گا تو کورسپونڈنگ میں سے ایک میٹرس کی کرسپونڈنگ میں سے دوسرے میٹرس کی کرسپونڈنگ کو جو ہے مائنس کرنا ہے آپ نے یہاں پہ ہندی آپ کو جو میٹرک ملے گا وہ آپ کو دو کے ڈیفرنس کا مل جائے گا تو آڈیشن اور سبٹیکشن جو زیادہ مشکل کام نہیں ہے جیسا آپ کو یہ پتہ نہ چاہیے کہ آپ جو میٹرکس کے سبٹیکشن کر رہے ہیں ان کا آرڈر کیا ہے وہ سیم ہونا چاہیے اس کے بعد کرسپونڈنگ کو دیل کرتے ہوئے آپ ان کے سبٹیکشن جو ہے فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں اس کے بعد نیکسٹ ہے سکیلر ملٹیپلیکیشن اسکیلر کا ورڈ جو ہے وہ ریئل نمبر کے طور پہ ہم یوز کرتے ہیں سیٹس میں بھی اور میٹرکس میں بھی اور ایون کہ جب آپ ایکویشنز کو سال کرتے ہیں تو ان میں بھی سکیلر کا ورڈ جو ہے وہ زیادہ تر ہم ریئل نمبر کو ہی یوز کرتے ہیں کیونکہ جس لیول کا کورس پا رہے ہیں اس میں ہم جو ہے میکسیمم جو ہے وہ ریل نمبر تک ہی پڑھتے ہیں کمپلیکس نمبر تک جو ہے وہ کم ہی جاتے ہیں تو سکیلر ملٹیپلیکیشن میں ہمارا مطلب ہوتا ہے کہ کسی ریل نمبر کے کو جو ہے وہ کسی میٹرکس کے ساتھ جو ہے ملٹیپلائی کیسے کرنا ہے تو اس کو کہتے ہیں سکیلر ملٹیلیکیشن کسی اسکیلر کو یا ریئل نمبر کو کسی میٹرکس کے ساتھ ملٹیپلائی کیسے کرنا ہے تو اس ملٹیپلیکیشن کا وے یہ ہے کہ جس بھی نمبر کو یا اسکیلر کو آپ نے کسی میٹرکس کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا ہے آپ نے کیا کرنا ہے اس نمبر کو یا اس اسکیلر کو اس میٹرکس کی ہر اینٹری کے ساتھ جو ہے ملٹیپلائی کر دینا تو یہ آپ کی بات جائے گی میٹرکس کی اسکیلر ملٹیپلیکیشن فار ایگزامپل یہاں پہ دیکھیں ایک میٹکس ہے اے یہ آپ کے پاس میٹرکس اے ہے اس میٹرکس کو K کے ساتھ کسی جنرل اسکیلر کے ساتھ جو ہے ملٹیپلائی کیا ہوا ہے تو یہ کیا کیا کہ ایک اس میٹکس سے ملٹیپلائی کیا ہے تو میٹرکس کا کیسے ملٹیپلائی کیا ہے اس میٹرکس میں جتنی بھی اینٹرینس تھی فائیو تھری مائنس ٹو وغیرہ سبھی اینٹریس کو کیا کر دیا ہے ایک کے ساتھ ملٹیپلائی کر دی تو یہ آپ کے پاس بن گئی ہے میٹرکس کی سکیلر ملٹیپلیکیشن اس کے علاوہ اگر آپ کو خود سے میں کوئی ایگزامپل کرواؤں جلدی سے تو آپ کو آپ کو مجھے سمجھ میں آ جائے فار ایگزامپل یہ آپ کے پاس ایک میٹرکس ہے میٹرکس بی اگر آپ نے کیا کرنا ہے اس میٹرکس بی کو کسی نمبر لیٹ سے تھری کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا ہے میٹرکس بی کو تو کیسے ملٹیپلائی کریں گے اس تھری کو میٹکس بی کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے جو آپ یہاں پہ لکھا ہوا ہے وہ کیا ہے سیون مائنس تھری زیرو اور فور تو تھری کو کسی نمبر کے ساتھ ملٹیپلائی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس تھری کو اس میٹکس کی ہر اینٹی کے ساتھ جو ہے ملٹیپلائی کرنا ہے تو تھری جب سیون کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو آنسر آپ کے پاس یہاں پہ آ جائے گا ٹوئنٹی ون تھری جب آپ کے پاس مائنس تھری کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا تو یہاں پہ آنسر آ جائے آپ کے پاس آ جائے گا مائنس نائن زیرو کے ساتھ زیرو ہی آ جائے گا اور فور کے ساتھ آپ کا آنسر جو ہے وہ ٹویلو آ جائے گا پی آپ کو آنسر مل جائے گا ان دین تھری انٹو بی کا آنسر مل جائے گا اگر آپ بی آپ کے پاس جو ہے وہ یہ والا میٹکس ہے تو یہ ہے میٹکس کی سکیلر ملٹلیکشن کے کسی سکیلر کو میٹکس کے ساتھ جو ہے ملٹلائی کیسے کرتے ہیں اس کے بعد نیکس جو سمجھنے والا آپریشن ہے میٹکس کے اوپر وہی ہے کہ دو میٹکس کو اپس میں ملٹلائی کیسے کرتے ہیں تو جس طرح نا ایڈیشن اور سبٹیکشن کے لیے دو میٹیزز کی آرڈر کے پر کنڈیشن تھی کہ دو میٹیزز کا آرڈر آپس میں ایکل ہونا چاہیے اسی طرح ملٹیپلیکیشن دو میٹرکس کی آپس میں جو ملٹیپلیکیشن ہوتی ہے ان میں بھی میٹرسز کے آرڈر کے اوپر کنڈیشن ہوتی ہے کہ جو دو میٹریسز آپس میں ملٹیپلائی ہو رہی ہیں ان کا آرڈر کیا کیا ہونا چاہیے کہ جب ان کا آرڈر ہم وہ کنسیڈر کریں گے تو ان کی میٹرکس کی آپس میں ملٹیپلیکیشن جو ہے پاسبل ہو سکے گی تو دو میٹریسز اگر آپ کو دیے گئے ہیں فور ایگزامپل لیٹ سے ایک میٹرکس آپ کے پاس میٹرکس اے ہے اور دوسرا میٹرکس آپ کے پاس میٹرکس بی ہے تو آپس میں ملٹیپلائی تب ہی ہو سکیں گے جب لکھا ہوا ہے ٹو میٹرس اے اینڈ بی آر سیٹ ٹو بی کمفرٹیبل فور پروڈکٹ ان کو آپس میں آپ ملبلائی تب ہی کر سکتے ہیں اف دی نمبر آف کالمز آف میٹرکس اے از ایکول ٹو دی نمبر آف کالمز آف میٹرکس بی ٹھیک ہے اگر آپ نے دو میٹرسز اے اور بی کو کا آپس میں پروڈکٹ فنوڈ کرنا ہے یا اے اور بی کو آپس میں ملبلائی کرنا ہے تو اس کے اوپر یہ کنڈیشن ہے کہ جو پہلا میٹرکس اے ہے اس کے نمبر آف کالمس ٹھیک ہے یہاں پہ ہائی لائٹ کر دو جو پہلا میٹرکس اے ہے جو لیفٹ ہینڈ سائڈ بھی لکھا ہوا ہوگا اس کے نمبر آف کالمس اور جو رائٹ ہینڈ سائڈ بھی لکھا ہوگا میٹرک میٹرکس بی اس کی نمبر آف روز آپس میں ایکول ہونی چاہیے اگر یہ کنڈیشن ہوگی تبھی ہم دو میٹرکز کا آپس میں پروڈکٹ اے اور بی فن آؤٹ کر سکتے ہیں ادروائز فن آؤٹ نہیں کر سکتے ہیں یہاں پہ اسی کنڈیشن کو جو ہے تھوڑا سا ایلیبوریٹ کر کے جو ہے ایکسپلین کیے اور یہاں پہ انہوں نے کہ اگر آپ دو میٹرکس آپس میں مٹل کر رہے ہیں ایک میٹرکس آپ کے پاس اے ہے لٹس دوسرا میٹرکس آپ کے پاس بی ہے اگر دونوں آپس میں دونوں میٹرکس کا آپ نے تو پہلے میٹرکس کا آرڈر اگر ایم کراس این ہے یعنی کہ پہلے میٹرکس میں اگر ایم نمبر آف روز اور این نمبر آف کالمز ہیں تو دوسرے میٹرکس کا آرڈر آپ کے پاس ان جنرل این کراس پی جو ہے وہ ہونا چاہیے یعنی کہ دوسرے میٹرکس کے نمبر آف روز N اور دوسرے میٹرکس کے نمبر آف کالمز جو ہے وہ کچھ بھی ہوں لٹسے سے پی ہوں تو یہاں پہ دیکھنے کا کیا, کیا ہوا انہوں نے جو پہلا میٹرکس ہے اس کی نمبر آف کالمز اور جو دوسرا میٹرکس ہے اس کی نمبر آف روز جو ہیں وہ سیم ہی لی ہوئی ہیں تو اگر آپ پہلے میٹرکس کے نمبر آف کالمز اور دوسرے میٹرکس کے نمبر آف روز اگر آپ سیم ہی لیں گے تبھی آپ جو ان دو میٹرسیز کو اپس میں ملٹیپلائی کر سکتے ہیں اور جب آپ ملٹیپلائی کریں گے دونوں میٹریسز کو رزلٹ میں آپ کو کوئی نہ کوئی ایک نیا میٹرکس ملے گا اور اس کا آرڈر کیا ہوگا اس کا آرڈر یہ ہوگا کہ جو پہلے میٹرکس کا یہ جو ایم بچ گیا ہے دوسرے میٹرکس کا جو پی بچ گیا ہے اس کا لے کے آپ جو ہے وہ ایم پرا ایم کراس پی یا جو نیا آرڈر بنائیں گے اس آرڈر کا آپ کو ریزلٹ میٹرکس جو ہے وہ ملے گا ٹھیک ہے جب بھی آپ نے دو میٹرکس کو آپس میں ملٹیپلائی کرنا ہے تو دیکھ لیں کہ پہلے کے نمبر آف کالمس اور دوسرے میٹرکس کے نمبر روز آپس میں ایکول ہے یا نہیں اگر یہ دونوں آپس میں ایکول ہیں تب ہی ہم کیا کر سکتے ہیں دونوں میٹرکس ای اور بی کو آپس میں ملٹیپلائی کر سکتے ہیں جب آپ ان کو آپس میں ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کو ریزلٹ ایک نیا میٹرکس سی ملے گا اس میٹرکس کا آڈر کتنا ہوگا اس میٹرکس کا آڈر ہوگا یہ جو ایم ہے ایم اور یہ جو پی ہے پی ایم کراس پی یہ ایم کراس پی ریزلٹ میٹرکس کا اوڈر ہوگا ٹھیک ہے اگر نیکس اس کی ایگزامپل بھی کی یہ تھا کہ آپ کو مزید جو ہے وہ کلیریفائی جو ہے وہ ہو سکے ایگزامپل یہاں پہ دیکھیں دو میٹرکس لکھے ہوئے ہیں ایک لکھا ہوا ہے میٹرکس اے دوسرا لکھا ہوا ہے میٹرکس بی پہلے میٹرکس کا اوڈر کتنا ہے اس میٹرکس کا اوڈر کیا ہے آپ کے پاس ٹو کراس ٹو اور دوسرا میٹرکس ہے اس کا آرڈر آپ کے پاس ہے دو روز اور ایک کالم اس کا میٹرکس ہے آپ کے پاس ٹو کراس ون تو دونوں میٹرکس کے اگر آپ آرڈر کو دیکھیں تو جو پہلے میٹرکس میں نمبر آف کالم جو ہیں اور دوسرے میٹرکس کی جو نمبر آف روز ہیں کیا آ رہی ہیں دونوں آپس میں ایکول آ رہی ہیں ٹھیک ہے اس کا مطلب دونوں میٹرسز کو ہم آپس میں ملٹیپلائی کر سکتے ہیں تو اسی چیز کو یہاں پہ بھی لکھا ہوا ہے یہاں پہ اگر آپ اس فکر کو دیکھیں یہاں پہ یہاں پہ میں نے لکھا ہوا ہے کہ میٹرکس جو اے ہے اس کا آرڈر آپ کے پاس کیا ہے ٹو کلاس ٹو ہے جو میٹرکس بی ہے اس کا آرڈر آپ کے پاس ٹو کلاس ون ہے دیکھیں تو میٹرکس اے ہے اس میں نمبر آف کالم جو ہیں وہ ٹو ہیں اور جو میٹرکس بی ہے اس میں نمبر روز ٹو ہیں دونوں ہی کے ہیں آپس میں ایکول ہیں اب جو کیونکہ دونوں آپس میں ایکول ہیں تو ان دونوں کا ہم میٹرکس کو آپس میں ملٹیپلائی کر سکتے ہیں ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کو کوئی نہ کوئی نیا میٹرک سلٹ سے سی ملے گا ملٹیپلیکیشن کیسے کرتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا بھی پہلے تو ملٹیپلائی جب کریں گے آپ کو کوئی نیا میٹرک سلٹ سے سی ملے گا اور جو نیا میٹرکس سے سی اس کا کیا ہوگا ٹو کراس ون ہوگا تو وہ آپ وہ بھی آپ زبانیں بتا سکتے ہیں کیسے بتا سکتے ہیں کہ آپ دیکھیں یہاں پہ یہ والا ٹو بچ گیا ہے ایک میٹرکس اے میں نمبر آف روز والا اور یہ نمبر آف کالم والا جو ون ہے وہ میٹرکس بی میں بچ گیا ہے ان دونوں کو اگر ہم آپس میں کمبائن کر دیں ٹو اور ون کو دیں یہ کیا بن جائے گا ٹو کراس ون بن جائے گا تو جو رزلٹن میٹرکس ہوگا اس کا آڈر کیا ہوگا ٹو کراس ون ہوگا یہ آپ جو ہے پہلے دو میٹرکس جو ملٹیپلائی ہو رہے ہیں ان کے آڈر کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں اس طرح فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس ایک میٹرکس ہے اے جس کا آرڈر کیا ہے ٹو کراس ٹو ہے اور دوسرا میٹرکس ہے بی جس کا آرڈر کیا ہے اس کا آرڈر بھی کیا لیٹس اگر ہم کیا کہتے ہیں ٹو کراس ٹو ہی ہے تو یہ دونوں میٹرکس میں دیکھیں تو ان دونوں میٹرکس میں نمبر نمبر او کالمز آس میں اکول ہیں تو ان دونوں میٹرکس کو جب آپس میں ملٹیلائی کریں گے تو ریزلٹ میں جو نیا میٹرکس آئے گا اس کا آرڈر بھی کیا ہوگا اس کا آرڈر بھی آپ کے پاس ٹو کراس ٹو ہی ہوگا اس طرح اگر اس پروسیجر کو فالو کرتے رہے اگر یہاں پہ میں ایک بی میٹرکس جو اس کا آرڈر ٹو کراس ٹو ہی ہے اور بی کا آرڈر میں کہہ لیتا ہوں ٹو کراس تھری تو اب دیکھیں اب بی اے کے نمبر آف کالمز اور بی کے نمبر آف روز اپس میں ایکول ہیں اس کا مطلب دونوں میٹریسز اپس میں ملٹیپلائی ہو سکتے ہیں جب دونوں میٹریسز کو اپس میں ملٹیپلائی کریں گے تو ملٹیپلائی کرنے کے بعد ہمیں کوئی نیا میٹرکس سی ملے گا اس کا آرڈر کیا ہوگا یہ والا ٹو کراس یہ والا تھری تو ریزلٹ جو میٹرکس ہوگا اس کا آرڈر کیا بن جائے گا ٹو کراس تھری تو میٹریسز کو جو ہے جو دو ملٹیپلائی ہو رہے ہیں آپس میں ان کو ان کے آڈرس کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ رزلٹ میں آپ کو جو نیا میٹرک ملے گا اس کا آڈر کیا ہوگا اب نیکس بات یہ ہے کہ دو میٹریز کو آپس میں ملٹیپلائی کیسے کرتے ہیں ٹھیک ہے اس کا بھی میں بھی آپ کو سکھاتا ہوں تو یہی میٹریز کی بات کر لیتے ہیں جو آپ لکھے ہوئے ہیں ایک میٹرکس اے ہے جس کا آرڈر دوسرا میٹرکس بی ہے جس کا آڈر کیا ہے ٹو کلاس ون ہے ان دونوں کو آپس میں ملٹی پلائی کرتے ہیں ان دونوں کا پروڈکٹ جو ہے فن آؤٹ کرتے ہیں پھر دیکھتے ہیں انڈین آنسر کیا آتا ہے اور پراٹک جو ہے وہ لوگ نے کیسے کرنا ہے یہاں پہ ایک بار نوٹ کر لیں کہ میٹرکس کی ملٹیپلیکیشن میں جو ہے وہ ہولڈ ہول ہول نہیں کرتا مینس اگر آپ اے کو بی سے ملٹیپلائی کرتے ہیں یا بی کو اے سے ملٹیپلائی کرتے ہیں تو دونوں کیسز میں آپ کا آنسر ان جنرل جو ہے ایکوال نہیں آئے گا اس لئے آپ لوگوں نے دھیان رکھنا ہے کہ اگر آپ کو اے انٹو بی کا آنسر فائن آؤٹ کرنے لکھا گیا کو آنسر ہی نکال لو بی انٹو اے کا آنسر جو ہے وہ نہ نکالو اسی طرح اگر آپ سے یہ کہا گیا ہے بی ملٹیپلائڈ بائی اے میٹرکس اس کا آنسر نکالنا ہے تو آپ نے یہی فن کرنا ہے پھر آپ لوگوں نے یہ فن نہیں کرنا ٹھیک ہے دونوں کے کی جنرل کیا ہوتے ہیں ڈیفرنڈ ہی ہوتے ہیں تو جو کہا گیا وہ آپ لوگوں نے کرنا ہے فی الحال میں ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, ایک matrix کو matrix کے ساتھ کرنا ہے. تو کیسے ملٹیپلیکیشن کریں گے آپ دیکھتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے سب سے پہلے جو لیفٹ ہینڈ والا میٹرکس ہے جو پہلا میٹرکس ہے اس کی ایک رو لینی ہے اس رو کو جو ہے وہ دوسرا جو میٹرکس ہے اس کے پہلے کالم کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کرنا ہے اب پہلے میٹرکس کی روگ کو دوسرے میٹرکس کے پہلے کالم کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے ڈیل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلی رو کی پہلی انٹری ہے اس کو دوسرے میٹرکس کی جو کا جو کالم ہے اس کی پہلی انٹری کے ساتھ آپ لوگوں نے کیا کر دینا ہے ملٹیپلائی کر دینا ہے یہاں پہ ان کو پہلے نمبر پہ یہاں پہ لکھ دینا ہے اس کے بعد پھر نیکسٹ آپ لوگوں کا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے جو پہلی رو کی دوسری انٹری ہے جو کہ فور ہے اس کو کیا کر دینا ہے؟ اپنے آپ کو اس کالم کے اس کالم کی جو دوسری انٹری ہے اس کے ساتھ ملٹیپلائی کر کے اس کو آپ لوگوں نے یہاں پہ جو ہے وہ دوسرے نمبر پہ لکھ دینا ہے جس نمبر پہ یہ والا ایلیمنٹ آ رہا ہے فور اس نمبر پہ جو آپ لوگوں نے وہاں پہ لکھ دینے یہ کیا ہو جائے گا آپ کی جو میٹرکس ہے پہلا میٹرکس جس کی پہلی روح ہے اس کو آپ نے کیا کر دیا ہے دوسرے میٹرکس کے پہلے کالم کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کر دیا ہے اب اس کے بعد ایک رو کا کام ختم ہو گیا اس رو کا کام ختم ہو گیا اب اس کے بعد نیکسٹ بار یہ آئے گی دوسری روح کی جس میں تین اور ون ہے تھری اور ون ہے تو تھری اور ون کو کیا کریں گے اس روک کو ہم کیا کریں گے اگین جو ہے وہ دوسرے میٹرکس کے پہلے کالم کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کریں گے ڈیل کرنے کا کیا مطلب ہے یہ جو پہلا تھری ہے اس کو پہلے فور کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے اور اس تھری کی جگہ لکھ دیں گے نیکسٹ تو پہلا تھری کو ہم کیا کریں گے مائنس فور کے ساتھ ملڈلائی کر کے یہاں پہ لکھ دیں گے اس کے بعد یہ جو دوسرا ون ہے اس کو کیا کریں گے اس کو دوسری اینٹی ٹو کے ساتھ جو ہے ملٹیپلائی کریں گے اس کو کیا کریں گے وہ یہاں پہ لکھ دیں گے جس جی جگہ پہ یہ بن لکھا ہوا تھا لیفٹ میں جتنی بھی میٹرکس تھا اس کی جتنی بھی روز تھی ان کو باری باری جو دوسرا میٹرک تھا اس کے کالم کے ساتھ جو ڈیل کر دیا ہے یہاں پہ ایک ہی کالم تھا اس لیے ہم نے ایک ہی کالم کے ساتھ ڈیل کیا اگر آپ کے پاس دو کالم ہوتے تو آپ نے پھر کیا کرنا تھا دوسری بار جو ہے دوسرے کالم کے ساتھ بھی ڈیل کرنا تھا اس رو کو اور اگر تیسرا کالم ہوتا تو آپ نے کیا کرنا تھا پھر تیسری بار جو ہے تیسرے کالم کے ساتھ بھی ڈیل کرنا تھا وہ نقص مزید اگزامپل کریں گے تاکہ آپ کو مجھے سمجھ میں آ سکے فی الحال ایک آسان اگزامپل جب اسے اسٹارٹ کیا تھا تو پہلی روح کو کیا کیا پہلے کالم کے ساتھ ڈیل کیا ہے اس کے جو آنسر ہیں اس کو یہاں پہ پہلی رو میں لکھ دیے ہیں اس کے بعد پھر کیا کریں گے دوسری روح کو جو ہے وہ پھر اگین اسی کالم کے ساتھ ڈیل کریں گے اس کا جو آنسر آئے گا اس کو یہاں پہ دوسری رو میں لکھ دیں گے تو یہ ہے دو میٹرسز کیا آپس میں پراڈکٹ جو ہے فانوڈ کرنے کا وی یا ملٹیپلیکیشن کا آنسر فائنڈ کرنے کہ بھی دو میٹرسز کا اس کے بعد اکثر بگنے کیا نے کیا ان کی سمپلپیکیشن کرنی ہے ٹو کو منس فور سے ملٹیپلائی کریں گے تو آنسر آپ کے پاس منس ایٹ آئے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ فور کو ٹو سے ملٹیپلائی کریں گے تو آنسر آپ کے پاس جو ہے پلس ایٹ آئے گا یہاں پہ ایک بار نوٹ کر لیں یہاں پہ انہوں نے ایک مسٹیک یہی ہے کہ جب بھی آپ دو اینٹریسز کو آپس میں ملٹیپلائی کرتے ہیں فور ایگزامپل

دوسری کی ایک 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 اینٹری کے ساتھ بارے بار ملٹیپلائی کرنا ہے تو ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے ان کی ایڈیشن بھی کرتی جانی کرتے جانا ہے تو یہاں پہ بھی پلس کا سمبل آئے گا اور یہاں پہ بھی پلس کا سمبل آئے گا جو کہ یہاں پہ انہوں نے نہیں لگایا ہوا تو ٹو کو مائنس فور ملٹیپلائی کریں گے تو آنسر آپ کے پاس مائنس ایٹ آئے گا اس کے بعد یہ پلس والا سمبل فور کو ٹو سے ملٹیپلائی کریں گے تو آنسر آپ کے پاس پلس ایٹ آئے گا ان دی ہینڈ آپ کے پاس مائنس ایٹ پلس ایٹ یہ آنسر کیا بن جائے گا زیرو بن جائے گا اور یہاں بھی پلس کا سمبل آ رہا ہے تو تھری کو جب منس فور سے ملٹیپلائی کریں گے تو کے پاس آئے گا اور کو سے ملٹی پلائی کریں گے تو کے پاس مائنس اور, -12 اور +2 وہ کس کی ہوتا ہے وہ -10 کی ہے. تو انڈین آپ اند کو جو ہے وہ یہ والا میٹرکس جو ہے وہ مل جائے گا آنسر میں ملٹیپلائی کرنے کے بعد دو کو اسکارڈر اسکارڈر کتنا ہے اس میں دو روز اور ایک ہی اس کتنا ہے, ہے اور یہی جو رزلٹر ہے آپ جو ہے ملٹیپلائی کیے بغیر جو اوریجنل میٹرس آپس میں ملٹیپلائی ہو رہے ہیں ان کے آڈر کو دیکھ کے بھی آپ بتا سکتے ہیں کہ جو ریزلٹنٹ میٹرکس آئے گا اس کا آرڈر کتنا ہوگا فار ایگزامپل یہاں پہ جو اوریجنل میٹرکس ملٹیپلائی ہو رہے تھے پہلے میٹرکس کا آرڈر میٹرکس کا 2 1 تھا تو پہلے کے نمبر اف کالمز اور دوسرے کے نمبر اف روز آپس میں ایکول ہیں اس لیے ان کو بھول جائیں ملٹیپلائی ہو سکتے ہیں اب یہ والے تو باقی بچ گیا گیا آپ کے پاس باقی بچ گیا آپ کے پاس یہ والا 2 بچ گیا ہے اور یہ والا 1 بچ گیا ہے تو یہ والے 2 اور یہ والے 1 کو جب آپ کراس کی فارمیز طرح لکھیں گے تو آپ کے پاس جو نیا آرڈر بنے گا یہ والا یہ آپ کے رزلٹ میٹرکس کا آرڈر بنے گا دیکھیں وہی وہ بن رہا ہے جو آپ کو میٹرسز کا ملٹیپلائی کیے وغیرہ آپ لوگ بتا رہے تھے یہاں پہ جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا جو ریزلٹ میٹرکس ہوگا اس کا آڈر کیا ہوگا یہ والا ٹو اور کراس یہ والا ون نمبر جو بھی ہے تو ٹو کراس ون جو ہے آپ کے ریزلٹ میٹرکس کا آرڈر ہوگا یہ ہے دو میٹرز کو آپس میں ملٹیپلائی کرنے کا وے ٹھیک ہے اس کے بعد نسل انہوں نے ایک ایگزامپل اور بتائی ہوئی ہے یہ دیکھیں کہ اگر آپ جو آپ سے کہا جائے کہ بی ان ٹو اے کو فرانڈ کریں ٹھیک ہے تو اب آپ کے پاس لیفٹ والا میٹرکس کون سا ہو گیا وہ بی ہو گیا اور رائٹن والا میٹرکس جو ہے وہ اے ہو گیا ہے تو جو بی میٹرکس آپ کو کویشچن میں میں دیا گیا ہے دیکھیں اس کا آرڈر کتنا ہے اس کا آرڈر ہے ٹو کرس ون اور جو اے میٹرکس ہے اس کا آرڈر کیا ہے ٹو کرس ٹو ہے لیفٹ اینڈ سائڈ میں اب آپ کے پاس میٹرکس بی آ گیا ہے اور رائٹینڈ سائڈ میں آپ کے پاس میٹرکس جو ہے وہ اے آ گیا ہے دیکھیں پہلا میٹرکس جو بی ہے اس کے نمبر اور کالم کتنے ہیں وہ ون ہے اور جو دوسرا میٹرکس اے ہے اس کے نمبر اور روز کتنی ہیں ٹو ہیں تو کیونکہ نمبر اور کالم پہلے میٹرکس کی دوسرے میٹرکس کی نمبر اور روز کے ایکول نہیں ہیں اس لیے آپ بی انٹو اے کا آنسر جو ہے فائنڈ آؤٹ یہاں پہ نہیں کر سکتے یہی کنڈیشن میں آپ کے دو میٹرکس کی پروڈکٹ میں سٹارٹ میں بتائی تھی کہ دو میٹرکس آپ اس میں تب ہی ملٹیپلائی ہو سکتی ہیں جب پہلے میٹرکس

کہ دو ملٹیپلیکیشن کے کیس میں میٹریسز میں کمپوٹیو لا جو ہے وہ ہولڈ نہیں کرتا مینس کہ اگر آپ اے کو بی سے ملٹیپلائی کریں گے اور بی کو اے سے ملٹیپلائی کریں گے تو ان جنرل دونوں سائیڈ کا آنسر جو کیا ہوگا ڈفرنٹ ہی ہوگا کبھی کبھار سیم ہو سکتا ہے لیکن ان جنرل کیا ہوتا ہے یہاں وہ اپس میں ڈفرنٹ ہی ہوتا ہے آنسر دو میٹریسز کا دو میٹریس میں کمپوٹیو لاج جو ہے ان جنرل ہولڈ نہیں کرتا اس کے بعد نیکسٹ پراپرٹیز ہیں کچھ میٹرسز سے ریلیٹڈ سب سے پہلے پراپرٹی ہے

دو میٹرکس کو اگر آپ آپس میں کر رہے ہیں تو پہلے میٹرکس کے نمبر آف کالم دوسرے میٹرکس کے نمبر میٹرک روز کے ایکول ہونی چاہیے تبھی ملٹیپلیکیشن کر سکتے ہیں تو کہیں کہیں جو میٹرسز کے آرڈر بھی جو ہے وہ میٹر کرتے ہیں میٹرکس کے اوپر ڈفرینٹریشن جو ہے وہ یوز کرنے کے لیے اس کے علاوہ لا کی بات کر رہے تھے تو کمپیوٹیو لا جو ہے وہ انڈر ایڈیشن جو ہے وہ ہولڈ کرتا ہے انڈر ملٹیپلیکیشن جو ہے میں لا جو ہے وہ ہولڈ نہیں کرتا اس طرح انڈر سبٹریکشن بھی جو ہے وہ میٹرسز میں لا جو وہ ہولڈ نہیں کرتا مینز اگر آپ میٹرکس اے میں سے جو ہے اگر میٹرکس بی کو مائنس کرتے ہیں

پراپرٹی انڈر ایڈیشن ہولڈ کرتی ہے اور پراپرٹی ملٹیپلیکیشن بھی ہولڈ کرتی ہے تو تووسیٹیو پراپرٹی ایڈیشن اور ملٹیپلیکیشن دونوں کے کیس میں ہولڈ کرتی ہے لیکن جو کامڈیٹیو پراپرٹی ہے وہ صرف ایڈیشن کے کیس میں ہولڈ کرتی ہے میٹرس میں ملٹیپلیکیشن کے کیس میں ہولڈ نہیں کرتی یا کوئی بھی اپنی طرف سے پرٹیکولر میٹریسز جو ہے وہ لے کے ان پراپرٹیز کو چیک بھی کر سکتے ہیں جیسے ہم لوگوں نے سیٹس کے کیس میں کیا تھا سیٹس کے کیس میں بھی ہم لوگوں نے ڈیفرنٹ پراپرٹیز جو ہے پڑھی تھیں فار ایگزامپل کمیونٹی پراپرٹی پڑی تھی یونین اور انٹرسیکشن کے کیس میں یا سوسیٹی پراپرٹی پڑی تھی یا ڈسٹریبیوٹیو لاز پڑھے تھے تو ڈفرینٹ پرٹیکولر سیٹس لے کے ہم لوگوں نے ان پراپرٹیز کو ویریفائی بھی کیا تھا تو اب پرٹیکولر میٹرز لے کے ان پراپرٹیز کو بھی آپ ویریفائی کر سکتے ہیں کہ یہ واقعی پراپرٹیز ہولڈ کرتی ہیں یا نہیں کرتی اس کے بعد نیکسٹ ڈسٹریبیوٹیو لاز ہیں اس لیفٹ ڈسٹریبیٹ بلاک کہتے ہیں اور یہاں پہ دیکھیے بریکٹ میں جو ہے وہ جو ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے بریکٹ میں کیا لکھا ہوا ہے بی پلس سی اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو جو سی جو ہے وہ بریکٹ کی رائٹ ہینڈ سائڈ سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے اس لیے اس کو جو ہے وہ ہیں اور ڈسٹریبیٹو لا کس لیے کہتے ہیں ڈسٹریبیوٹ کا مطلب ہوتا ہے تقسیم ہو جانا الگ الگ ہو جانا کہ اگر آپ اے کو بی پلس سی کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو آنسر آپ کے پاس کیا آئے گا اے انٹو بی اس کے بعد پلس اے انٹو سی تو یہ اے جو ہے بریکٹ میں کیا رہتا ہے الگ الگ ہو کے ایڈ ہو جاتا ہے اور آپ کا آنسر جو ہے پھر آپس میں ایکول ہے اس طرح تو الگ الگ کرنے سے آپ کا آنسر جو ہے آپس میں ایکول ہی جاتا ہے اس لیے اس کو کہتے ہیں ڈسٹریبیوٹیو لا اور اے کو کیونکہ لیفٹ ہینڈ سائیڈ سے ملٹیپلائی کر رہے ہیں ایڈیشن کے اس کے بعد الگ الگ کرنے سے آ رہا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ لیفٹ ڈسٹریبیوٹیو لا ہے اور یہاں پہ دوسرے کیسے دیکھیں تو سی کو جو ہے وہ ایڈیشن کی ریٹرن سے کر رہے ہیں اور ملٹیپلائی کرنے کے بعد الگ الگ کرنے سے بھی یہاں سے دونوں کا سیم ہی آ رہا ہے تو ریٹرن سائڈ سے ملٹیپلائی کرنے کے بعد الگ الگ کرنے سے آنسر جو ہے وہ سیم آ رہا ہے اس لیے ہم اس کو کہتے ہیں رائٹ ڈسٹریبیوٹیو لا اوور آل دونوں لاز کو اکٹھا ہم صرف سملی یہی پڑھتے ہیں ڈسٹریبیوٹیو لاس یا ڈسٹریبیوٹیو پراپرٹیز ٹھیک ہے اگر الگ الگ سے نام دیکھا جائے تو اس کو جو ہے پہلے لا کو لیفٹ ڈسٹریبیوٹیو ڈسٹریبیوٹیو لا یا لیفٹ ڈسٹریبیوٹیو ڈسٹریبیوٹیو پراپرٹی کہتے ہیں اور دوسرے کو جو ہے وہ رائٹ ڈسٹریبیوٹیو پراپرٹی کہتے ہیں تو یہ پراپرٹیز جو ہے یہ جو لکھا ہوا ہے رزلٹ یہاں پہ لکھا ہوا ہوا یہ رزٹ بھی میں ان جنرل جو ہے وہ ہولڈ کرتا ہے مینز اگر آپ اس لیفٹ ہینڈ سائڈ کا آنسر نکالیں گے تین میٹسز لے کے پھر اس رائٹ ہینڈ سائڈ کا آنسر الگ سے نکالیں گے تو دونوں سائڈ کا آنسر کیا آئے گا سال کرنے کے بعد انڈین سیم ہی آئے گا یہاں پہ لیکن ایگزامپل جو ہے وہ ایک گیو دی گئی ہے اس میں انہیں کہا گیا ہے کہ پروف کریں کہ اگر دو میٹریسز آپس میں جو ہے وہ ایڈ ہو رہے ہیں اور پھر آپ ان کا ٹرانسپوز لیں تو ان کو ٹرانسپوز لینے کے بعد جو آنسر آتا ہے وہ کس کی اکول آئے گا کہ اگر آپ دو میٹریسز کا الگ الگ ٹرانسپوز لیں اور پھر ان دو میٹریسز کو آپس میں ایڈ اپ کریں تو کیونکہ ٹرانسپوز کا میں نے آ لوگوں کو پڑھایا ہوا ہے دو میٹریسز کا ٹرانسپوز جو ہے وہ کیسے لیتے ہیں ٹرانسپوز لینا زیادہ مشکل کام نہیں ہے اس لیے ایگزامپل میں جلدی سے یہاں پہ کروں گا فار ایگزامپل دو میٹریسز یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں ایئر بھی ہم نے کیا کرنا ہے یہ پروف کرنا ہے کہ یہ ایکویلٹی جو ہے وہ ہولڈ کرتی ہے تو اکوالٹی کیسے ہولڈ کرے گی ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ دونوں سائڈ کا جو ہے وہ نکال کے دیکھ لیں گے تو لیفٹ ہینڈ سائڈ میں سب سے پہلے کیا ہے اے پلس بی کا ٹرانسفر سب سے پہلے ہم کیا کریں گے اے پلس بی فنڈ کریں گے ای اور بیٹریز آپس میں ان کو ایڈ کریں گے ایڈ کرنا آسان ہے کرسپونڈنگ آپس میں ایڈ کرنی ہوتی ہیں تو ون کو 1, 2 میں ایڈ کریں گے تو یہ آ جائے گا مائنس ون کو 3 میں ایڈ کریں گے تو آپ کے پاس یہ آ جائے گا اس طرح سارے کے سارے کرسپونڈنگ کنٹریز کو آپس میں ایڈ کرو ہندی انڈ ایڈ کرنے کے بعد آپ کے پاس اے پلس بی کا آنسر جو ہے وہ یہ آ جائے گا اس کے بعد نیکسٹ کیونکہ بی کا ٹرانسفر لکھا ہوا تمہارا جو اے پلس بی کا آنسر آیا اس کو ہم کیا کریں گے اس کا ہم ٹرانسفر لیں گے جب اے پلس بی کا جو آنسر ہے اس کا ہم ٹرانسپور لیں گے تو کیا ہوں گی روز جائیں وہ کالنز میں انٹرچینج ہو جائیں گے آپ کو یہ اے پلس بی کے ٹرانسپور کہاں سے مل جائے گا لیفٹر سیڈ کہاں سے مل جائے گا اس کا ہم ایکویشن نمبر ون کا نام دے دیں گے اب ہم کیا کریں گے ریٹن سیڈ کا آنسر نکلیں گے مینز اے ٹرانسپور اینڈ بی ٹرانسپور دونوں کی ملٹ کرنے کے بعد ان دونوں کا پس میں ایڈ اپ کریں گے اور ایڈ اپ کرنے کے بعد دیکھیں گے ہمارا آنسر جو ہے وہ لیفٹر سیڈ کی ایکول آتا ہے نہیں آتا تو میٹرکس اے کون سا ہے یہ آپ کو, کو میں دیا گیا ہے یہ ایک ٹو کراس تھری آرڈر کا میٹرکس ہے اور اسی طرح میٹرکس بی بھی آپ کو میں دیا گیا جس کا بھی کتنا ہے اس کا آرڈر بھی ٹو کراس تھری ہی ہے ان دونوں میٹرکس کا ٹرانسپوز فائنڈ آؤٹ کرنا ہے مینس روز کو کالمز میں انٹرچینج کر دیں گے تو ہمیں

کہ اے پلس بی ہول ٹرانسپورٹ کس کی ہے کیسپور پلس بی ٹرانسپورٹ تو گیون گیمنٹ جو آپ کو دیئے ہوئے تھے ان کو یوز کرتے ہیں آپ لوگوں نے اسی کو جو ہے وہ پروف کر لیا ہے تو آج کے لیپچر ایک اتنا ہی کافی ہے باقی ہم لوگ نیکس لیکچر میں کریں گے